नाजरीन, मशरक़ वस्ती के सहरा से उभरने वाला वो शहर कि जिसने बुलंद बाला इमारतों, शानदार शॉपिंग मॉल्स और दुनिया के अमीर तरीन लोगों को अपनी तरफ खींच रखा था, आज अपनी तारीख़ के सबसे हौलनाक और तारीख दौर से गुजर रहा है। वो दुबई जिसे मुस्तकबिल का शहर कहा जाता था, आज अपनी बका की जंग लड़ रहा है। रेत पर बनी सल्तनत मुत्तहदा अरब अमारात बिखर कर रह गई है। दुबई की मुआशी ताकत का जनाजा निकल गया है और दुबई अब ज़वाल पज़ीर है। नाजरीन, इस्लाम का लिबादा ओढ़े इस मुल्क ने अरूज के ज़माने में दौलत को हथियार बनाकर ट्यूनिस में गड़बड़ की, सूडान में सोने की खातिर बागियों की मदद की, यमन में गौसियों के खिलाफ मदद की, लीबिया में जनरल खलीफा हफ्तार की मलेशिया की मदद की, सोमालिया को तोड़कर सोमाली लैंड बनाने में मदद की और बलूचिस्तान में दहशतगर्दों को फंडिंग की। ये अख़वानुल मुस्लिमीन के सख्त खिलाफ हैं। इसने 5000 इसराइली शहरियों को यूएई की शरीयत दी और इसराइल की इस जंग के दौरान हर मुमकिन मदद की। यूएई की रॉयल फैमिली के एक मिनिस्टर ने इस्लामी तरीक़ों के मतलब बात करते हुए एक मरतबा कहा था कि ये लोग एक किताब को पकड़ कर बैठे हैं, ये जिसके असूलों को इंसानी ज़िंदगियों और मुल्कों की सियासत का हिस्सा बनाना चाहते हैं। लेकिन वो ये भूल गया था कि अल्लाह ताला ना तो अपनी बेहरमती बर्दाश्त करता है और ना ही अपनी किताब की। वो सज़ा देने अर्श से ख़ुद नीचे नहीं आता, बल्कि सज़ा के असबाब बना देता है, और यही कुछ दुबई के साथ भी हुआ है। मैं हूं अमाद अलवी और आप देख रहे हैं न्यूज़ तज्ज़िया ऑफिशियल। चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा। आइए दुबई की मौजूदा हालत पर बात करते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा बिज़नेस हब दुबई के जिसकी जबल अली पोर्ट कि जो रोज़ाना 40,000 कंटेनर्स को डील करती थी, आजकल सिर्फ 1,000 कंटेनर, बल्कि उससे भी कम, 7 के 800 कंटेनर से भी कम को डील कर रही है, जिनमें अद्वियात और खाने पीने की चीज़ें होती हैं जो कि बाद में दुबई में ब्लैक में फ़रोख्त होती हैं। गिरती हुई माशी हालत में ये फैसला किया गया कि पीर और मंगल को स्टॉक मार्केट बंद रखी जाएगी, क्योंकि डर है कि कहीं क्रैश ना हो जाए। दौलत का निशान समझे जाने वाला मुल्क अब अपने मुल्क के एयर कंडीशनिंग सिस्टम को भी पहले की तरह चलाने से मुकम्मल कासिर है। नाजरीन, ईरान में जारी जंग ने जहाँ खित्ते की सिक्योरिटी को मुतासर किया है, वहीं खलीजी ममालिक पर भी और खलीजी मईशत पर भी गहरे असरात मरतब किए हैं। 28 फरवरी को जंग के आगाज़ से अब तक मुत्तहदा अरब अमारात की 2 बड़ी स्टॉक मार्केटें दुबई और अबू धाबी को मजमूई तौर पर 120 अरब डॉलर का गैर मामूली नुकसान हुआ है। उसके बाद ये मार्केटें आलमी सतह पर सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाली मालियाती मंडियों में शामिल हो गई हैं। अल जज़ीरा की जानिब से जारी आदाद शुमार के मुताबिक दुबई की मार्केट में 16% और अबू धाबी की मार्केट में 9% की बड़ी गिरावट देखी गई है, जिससे सरमाएकारों के अरबों डॉलर डूब गए। इस मालियाती बहरान के एक बड़ी वजह दुबई के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डों पर हज़ारों परवाज़ों की मनसूखी भी है, जो दुनिया का मसरूफ़ तरीन एयरपोर्ट माना जाता था। और यूएई की मईशत में सयाहत और सफरी शोबा रीढ़ की हैसियत रखता है। ऊपर से सोने पे सुहागा के सऊदी अरेबिया ने यूएई के लिए अपनी एयर स्पेस भी बंद कर दी। अब यूरोप अमेरिका की जानिब जाने वाली वो फ़्लाइट्स जो 7 घंटे में पहुंचती थी, अब 14 घंटे लगाने लगी हैं। और अब एमिरेट्स और इत्तेहाद एयर पर सफ़र मुसाफिरों के लिए एक भयानक ख्वाब बन गया है। गुज़श्ता साल इसी शोबे ने मुल्की मईशत में 70 अरब डॉलर का हिस्सा डाला था। जंग की वजह से सयाहत की सनत को पहुँचने वाला यह नुकसान बराह रास्त स्टॉक मार्केट पर असरअंदाज हो रहा है। सिर्फ यूएई नहीं, बल्कि कतर और बहरीन की मार्केटों में भी मंदी देखी गई है। अलबत्ता सऊदी अरेबिया और ओमान की मार्केटें इस बहरान के बावजूद मुनाफा कमाने में कामयाब रही हैं। नाज़रीन, दुबई की तारीख गवाह है कि इसने सहरा में गुलिस्तान आबाद किया, लेकिन आज इस गुलिस्तान को बारूद की बू ने घेर रखा है। 120 अरब डॉलर का नुकसान मामूली नहीं, और ना ही रियल एस्टेट बॉन्ड्स का ख़तरनाक जोन में जाना कोई छोटी बात है। जंगें सिर्फ सरहदों पर नहीं लड़ी जाती, बल्कि वो स्टॉक मार्केट के ग्राफ और आम इंसान की जेब पर भी असरअंदाज होती हैं। अब अगर बात करें रियल एस्टेट की, तो क्या दुबई का चमकता हुआ रियल एस्टेट का सूरज ग़रूब होने वाला है? क्या ईरान और इसराइल की जंग का सबसे बड़ा मलबा मुत्तहदा अरब अमारात की बुलंद बाला इमारतों पर गिर रहा है? सिर्फ 5 हफ्तों में 120 अरब डॉलर राख का ढेर बन गए। जी हाँ, ये कोई मफरूज़ा नहीं, बल्कि ब्लूमबर्ग और अल जज़ीरा के वो खौफनाक अदाद शुमार हैं कि जिन्होंने खलीज के मुआशी अवानों में ज़लज़ला बपा कर दिया। दुबई और अबू धाबी की स्टॉक मार्केटें इस वक्त दुनिया की बदतरीन मंदी का शिकार हैं। बॉन्ड्स ख़तरे में हैं, परवाज़ें मनसूख हो रही हैं, और जिस प्रॉपर्टी मार्केट को नाकाबिले तस्खीर समझा जाता था, अब वहाँ 15% डिस्काउंट के बोर्ड्स लगना शुरू हो गए। लेकिन क्या ये वाकई दुबई का ज़वाल है या सिर्फ एक आर्जी धचका? क्या दुबई के वलियत का नया इमदादी पैकेज डूबती हुई मार्केट को सहारा दे पाएगा? अब यह तो वक्त ही बताएगा।
لیکن اس معاشی سونامی کے پیچھے صرف جنگ نہیں بلکہ کچھ ایسے اندرونی اخراجات اور حقائق بھی ہیں جنہیں دبئی اب مزید برداشت کرنے کے قابل نہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، مثلا ایئر کنڈیشننگ۔ دبئی میں ایئر کنڈیشننگ زندگی کا لازمی حصہ ہے۔ اگر آپ وہاں کا درجہ حرارت دیکھیں تو وہ ایوریج میں تقریباً 50 ڈگری سینٹی گریڈ رہتا ہے، جبکہ لاکھوں ایئر کنڈیشنز مسلسل گرم ہوا باہر خارج کرتا ہے تو پورے ماحول کا درجہ حرارت مزید گرم ہو جاتا ہے۔ لیکن اب یہ ایئر کنڈیشننگ اربوں ڈالر کے اخراجات کا بوجھ بن گیا۔ دبئی کے بارے میں سب سے بنیادی حقیقت یہ ہے کہ یہ کوئی قدرتی شہر نہیں بلکہ ایک مصنوعی بسایا گیا شہر ہے۔ سال کے تقریباً 8 ماہ یہاں درجہ حرارت 45 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان میں رہتا ہے۔ اس شدید گرم صحرا میں زندگی کو ممکن بنانے کے لیے سب سے اہم چیز ایئر کنڈیشننگ ہے۔ اس لیے دبئی کی ہر عمارت، ہر شاپنگ مال، ہر ہوٹل، حتیٰ کہ بس سٹاپ بھی 24 گھنٹے کولنگ سسٹم کے ذریعے ٹھنڈے رکھے جاتے ہیں۔ لیکن جب معیشت کمزور ہونے لگے تو یہ ایئر کنڈیشننگ دبئی کے لیے سب سے بڑا مسئلہ بن گئی ہے۔ دبئی کی بلند و بالا عمارتوں کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے ڈسٹرکٹ کولنگ سسٹم استعمال کیا جاتا ہے، اور ان نظاموں کو چلانے کے لیے روزانہ لاکھوں میگا واٹ بجلی اور کروڑوں گیلن پانی درکار ہوتا ہے۔ جنگ کی وجہ سے سپلائی چین متاثر ہوئی، جبکہ توانائی کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگیں۔ نتیجتاً ان عمارتوں کو ٹھنڈا رکھنے کا خرچ قابو سے باہر ہو گیا۔ ایسے وقت میں جب ہوٹلوں اور شاپنگ مالز میں گاہک موجود نہ ہوں، ان عمارتوں کو صرف ٹھنڈا رکھنے کے لیے روزانہ لاکھوں درہم بجلی کا بل ادا کرنے پڑتے ہیں۔ اگر کوئی ہوٹل اپنے ایئر کنڈیشننگ سسٹم بند کر دے تو چند ہی دنوں میں شدید گرمی اور نمی اس کے قیمتی اندرونی انٹیریئرز کو اور الیکٹرانک کے سامان اور دیواروں کو نقصان پہنچانا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ گلنا سڑنا بلکہ پگھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یعنی دبئی اس وقت ایک ایسے جال میں پھنس چکا ہے کہ جہاں عمارتوں کو بند رکھنے پر بھی کروڑوں ڈالر کا نقصان ہے، اور اگر انہیں چلانے پر بھی بجلی کے اخراجات کیے جائیں تو وہ بھی ناقابل برداشت ہو چکے ہیں۔ یہ مسلسل مالی دباؤ دبئی کے بڑے بڑے ڈیولپرز کو دیوالیہ ہونے کے دہانے تک لے آیا ہے۔ دبئی کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر اس کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی سمجھا جاتا تھا، لیکن گزشتہ چند ہفتوں میں دبئی کی تاریخ کا سب سے بڑا تعمیراتی بحران سامنے آیا اور بے شمار منصوبے اچانک روک دیے گئے۔ دبئی کا ماڈل بنیادی طور پہ آف پلان سیلز پر قائم تھا، یعنی عمارت مکمل ہونے سے پہلے ہی دنیا بھر کے سرمایہ کار فلیٹس اور ولاز خرید لیتے تھے، اور انہی رقومات سے نئی عمارتیں تعمیر کی جاتی تھیں۔ لیکن موجودہ جنگی صورتحال اور غیر یقینی حالات کی وجہ سے نئے خریدار مارکیٹ سے ہی غائب ہو گئے ہیں، جبکہ پرانے سرمایہ کاروں نے بھی اپنی اگلی انسٹالمنٹ دینے سے انکار کر دیا، کیونکہ دبئی کا مستقبل غیر یقینی دکھائی دے رہا ہے۔ جب سرمایہ کار آنا بند ہو گیا تو عمار، دماغ اور نخیل جیسے بڑے بڑے ڈیولپرز کے پاس اپنے میگا پروجیکٹس روکنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ اس کا سب سے بڑا نقصان ان لاکھوں تارکین وطن مزدوروں کو ہوا ہے جو پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا سے روزگار کی امید پر دبئی آئے۔ کمپنیوں کے پاس مزدوروں کو تنخواہیں دینے کے لیے اب رقم نہیں ہے، جس کی وجہ سے لیبر کیمپوں میں سنگین انسانی مسائل جنم لے رہے ہیں۔ وہ علاقے جہاں کبھی اربوں ڈالر کے منصوبے بنتے تھے آج آہستہ آہستہ ویران بستیوں میں تبدیل ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ ہوائی اڈوں پر بھی غیر معمولی خاموشی چھائی ہوئی ہے، پروازوں میں نمایاں کمی آ چکی ہے، متعدد ٹرمینلز بند کیے جا چکے ہیں۔ المکتوم ایئرپورٹ کا منظر یہ ہے کہ رن وے پر ایمریٹس ایئر لائن کے درجنوں طیارے کھڑے ہیں اور ان پر گرد جمنا شروع ہو گئی ہے۔ ایئرپورٹ کے کئی ٹرمینلز اور بورڈنگ کاؤنٹر سنسان پڑے ہیں۔ یہ وہی ہوائی اڈہ تھا جسے دنیا کے مصروف ترین اور مشہور ترین ایئرپورٹس میں شمار کیا جاتا تھا، جو مشرق اور مغرب کو ملانے والا ایک اہم عالمی مرکز تھا۔ یاد رکھیں، ریئل اسٹیٹ کے بعد ہاسپٹیلٹی انڈسٹری دبئی کی معیشت کی دوسری بڑی بنیاد تھی۔ دبئی کے ہوٹل اپنی عیش و عشرت، شانہ طرز زندگی اور مہنگی ترین خدمات کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور تھے، لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ 5 اسٹار اور 7 اسٹار ہوٹلوں میں بکنگ کی شرح انتہائی کم ہو چکی ہے۔ اگر آپ پام جمیرہ، برج العرب یا دیگر 7 اسٹار ہوٹلز کو دیکھیں تو ان کی لابیاں خالی نظر آتی ہیں۔ کئی ہوٹلز کے دروازے پر تالے لگ چکے ہیں، جبکہ بعض مقامات پر صرف سیکورٹی گارڈ تعینات ہیں۔ جنگی خدشات کے باعث یورپ اور امریکہ اور ایشیا سے آنے والے سیاحوں نے دبئی کے اپنے بیشتر دورے منسوخ کر دیے ہیں۔ ہوٹل انڈسٹری کو زندہ رکھنے کے لیے روزانہ ہزاروں مہمانوں کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جب گاہکی موجود نہ ہو تو ہوٹل کھلا رکھنا خود ایک خسارے کا سودا بن جاتا ہے۔ اسی لیے ہوٹل مالکان خرچ کم کرنے کے لیے اپنے ہوٹل عارضی یا مستقل طور پر بند کرنا شروع کر دیا انہوں نے۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اب تک تقریباً 280 بڑے ہوٹلز بند ہو چکے ہیں۔ ان ہوٹلوں سے وابستہ عملہ جس میں شیف، ہاؤس کیپنگ سٹاف، مینیجر اور سیکیورٹی اہلکار شامل ہے، یا تو ان کو ملازمتوں سے فارغ کیا جا رہا ہے یا انہیں بغیر تنخواہ کے جبری رخصت پر بھیجا جا رہا ہے۔ جو ہوٹل اب بھی کھلے ہیں وہ اپنی عمارتوں کا صرف ایک چھوٹا سا حصہ استعمال کریں، جبکہ باقی حصے کی بجلی اور ایئر کنڈیشننگ بند رکھی گئی ہے تاکہ کم از کم بنیادی اخراجات پورے کیے جا سکیں۔ ناظرین، دبئی کے موجودہ حالات دیکھیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ کوئی وقتی امتحان ہے یا کوئی سزا؟ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی بلکہ نئے سرے سے دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔
اب ایسے میں دبئی کا مستقبل کیا ہوگا؟ کامنٹس میں لازمی بتائیے گا.